بسم الله الرحمن الرحيم جيم شوت هيو جنب نخش عام ديد ليتس جو ستارت ویورز بڑے دن بعد آج گیم شو بن رہا ہے غبارہ پھاڑنا ہے لمبا لمبا اور یہ ہیوی غبارہ پاکستانی لمبا لمبا غبارہ پھاڑنا ہے دیکھتے ہیں کس میں ہے دم اور اس کے بعد ٹینک شربت پینا ہے اور یہ دیکھ سکتے ہیں ویورز آپ دیکھیں یہ لمبے ہو چکے ہیں غبارے اور ہاتھ سے جس نے پھاڑا وہ آؤٹ ہو جائے گا پھلا کے موٹا کر کے پھاڑنا ہے پانی شربت پی لو جلدی سے جس نے پہلے تھیلی نیچے گرا دی وہ ہٹ جائے گا تھیلی دکھانی ہے شربت پی کے ویور دیکھ سکتے ہیں کون جیتے گا یہ گیم شو ابھی پتہ چلے گا آ کر کے دکھانا ہے دور سے کرو آواز نہیں آ رہی آ تو کرو ایسے نہیں زور سے تو اسی طریقے سے شامیر بھائی ہار چکے ہیں اور بالا بھائی جیت چکے ہیں تو غبارہ پہلے انہوں نے پھاڑا ہے لیکن شربت پینے میں یہ جیت گئے تو ان کو یہ پاپ اسٹار مبارک ہو پاکستان کے نعروں کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں پاکستان زندہ باد